کراچی کی انیڈی یونیورسٹی میں طلبہ کھلے عام نشہ کرنے لگے ہیں۔ 24 نیوز نے فوٹیج بھی حاصل کر لی ہے، اسی پر مزید بات کریں گے۔ ہمارے نمائندے علی رضا اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علی، یہ جو فوٹیج سامنے آئی ہے، یہ کون سے طلبہ اس میں جو ہے وہ موجود ہیں؟ ڈیلرز بھی یہاں پر گیٹ پر موجود ہوتے ہیں، اور کیا کوئی انتظامیہ کی جانب سے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں ہو رہی؟ بالکل، دیکھیں یہ جو دل خراش مناظر اس وقت اسکرین 24 نیوز کی اسکرین پر ایکسکلوزلی جو ہے وہ دیکھائے جا سکتے ہیں۔ یہ NID یونیورسٹی کے وہ انجینئرز ہیں، یہ مستقبل کے وہ معمار ہیں جو بہت ہی مشکل سے ادھر ایڈمیشن لیتے ہیں انٹر کے بعد، اور اس کے بعد اعلیٰ جگہوں پر جو ہے یہ جاتے دکھائی دیتے ہیں۔ مگر اب آئس کا جو نشہ ہے وہ انتہائی خطرناک بتایا جاتا ہے، اور اب وہ ان تمام مستقبل کے معماروں کو جو ہے اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے۔ یہ جو تصاویر آپ لوگ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں ناظرین، وہ مختلف مقامات کی ہے جامعہ NID کے اندر، پریمیسز کے اندر جو ڈپارٹمنٹس کی جو سیڑھیاں ہیں جو چھت کی طرف جاتی ہیں، وہاں پر یہ آئس جو ہے وہ پی جا رہی ہے۔ جو کلاس رومز ہیں اس کے اندر جو ہے یہ تمام کی تمام فوٹیجز میں بھی دیکھا جا سکتا ہے، یہ تمام کی تمام ہاسٹلز میں بھی جو ہے یہ آئس کا جو نشہ ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ یہ سٹنگ آپریشن 24 نیوز کی ٹیم نے کیا، جس کے بعد جو ہے ہوش ربا ایسے حقائق سامنے آئے جس سے دیکھ کر ہم خود بھی جو ہے وہ حیران ہو گئے کہ اگر آئس کم پڑ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے اور اسٹوڈنٹ کو طلب ہوتی ہے، تو وہ بآسانی ایک فون کال کی دوری پر جو ہے ڈیلر جانے کے گیٹ پر مشکل نہیں رہا یہ زہر حاصل کرنے میں۔ علی